محفل کے اندر عظیم مذہبی سکالر حضرت علامہ ڈاکٹر محمد سلیمان مشبہ شاہ کا بیان ہوئے گا. میرا حضرت صاحب نے اعلان کر چڑھے تھے میں دو شیر سرکار میاں صاحب نے پڑھ میری حاضری قبول ہو جائے. حضور میاں شاہ فرماتے ہیں اول حمد ثنا الہی اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر ہر دا اس ثنا جتارن والا کسے میدان نہردا. آخری شیر ہر بندہ آگے تک میرا تعلق رب نال ہے یہ سب کی فرماندے نے یار یاری اے ہر کوئی تشریف لاتے ہیں قاری عبد الرحمان صاحب خطیب جامع مسجد چھ لاٹ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت. علماء کرام سننے کا کوئی فائدہ نہیں. اور سلم علیک یا حبیب اللہ. سب مل کے پڑھ لیجیے بلغ اللہ جسے جاہ گھر پہ بلا دیا جسے جاہ بلا دیا جسے جاہ گھر پہ بلا لیا جسے جاہ بلا لیا یہ ہے سنت میرے نصیب کا
स्टार वाले साथी से गुजारिश है कि अगर साइड पे कर लें तो बेहतर हो। साथी से गुजारिश है कि अपना स्टार जो है साइड पर करें, मेहरबानी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصدق رسول النبي الكريم کہنے کے لیے تشریف لاتے ہیں قاری منظور احمد صاحب چیک نمبر 24 ڈبلیو بی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبیب اللہ ارے چھوڑ فکر دنیا کی چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چل تیرے
دیکھا زمانے بھر میں جو کچھ مدینے کی گلیوں میں دیکھا تجلیوں کا لگا ہے میلا جدھر نگاہیں اٹھا کے دیکھا اور وہ دیکھو دیکھو سنہری جالی ادھر سوالے ادھر سوالے قریب سے ان کے جو بھی گزرا حضور نے مسکرا کے دیکھا اور خسر بھی اچھی لگی نہ سروری اچھی لگی ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں میرے مصطفیٰ سرور دین کا یہ وہ نام ہے جس سے سب عذاب ٹلتے ہیں یہ وہ نام ہے جس سے آج کے اس محفل کے عظیم قاری جن کے پورے پاکستان کے چار صوبوں میں تلاوت کی آواز گونجتی ہے، کل ہی بھورے والا گلہ منڈی میں شہباز خطابت پیر طریقت صاحبزادہ پیر سید محمد محفوظ الحق شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کا پہلا عرس تھا، قاری صاحب نے تلاوت کی ہے اور پوری محفل کو لوٹ لیا ہے۔ کہہ دو سبحان اللہ۔ انشاءاللہ قرآن سنیں گے، قرآن یہی کہتا ہے اذا دلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، جب ایمان والے قرآن سنتے ہیں جیسے جیسے قرآن سنتے جاتے ہیں ان کا ایمان بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ابھی انشاءاللہ قاری صاحب تلاوت فرمائیں گے، تشریف لاتے ہیں قاری منیر احمد نعیمی صاحب۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن Yeah.
Thank you.
وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. آپ سوچیں کہ صاحب قرآن کتنا خوبصورت ہوگا. میں آپ کے چہرے کو دیکھ رہا ہوں. اس خوبصورت مجلس میں وہی شخص آتا ہے جس کا دل خوبصورت ہوتا ہے. یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھی گیا کہ لوگ منتخب ہوتے ہیں, لوگوں کا انتخاب ہوتا ہے جس کو وہ اپنے ذکر کے لیے چن لیتا ہے, وہ اس کا محبوب بندہ ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں آج بچوں کی سرگرمی ہے, دستار بندی ہے, تقسیم اسرار ہے. اس خوبصورت موقع پر آپ کا بیٹھنا جس انداز سے ہے وہ مسرت شادمانی سے کم نہیں ہے, مگر میں اطراف میں کھڑے ہونے والے سب عاشقوں سے کہتا ہوں, یہ بارش کے قطرے اگر جس پر پڑے تو کوئی مذائقہ نہیں, اس کی برکت سے دل پر قرآن کے قطرے رحمت کے گرے تھے, کتنی برکت ہوگی. مجلس و حسن اجتماعیت سے اور اجتماعیت کا یہ رنگ اگر کھڑے ہو تو اگر سمجھتے ہیں تو ہم پیچھے آ جاتے ہیں, بارش میں کوئی مسئلہ نہیں, کپڑے بدل جان گے کہ محفلیں کدے کدے لگ دیا نہیں. میں حاجی محمد رفیق صاحب سے منتقل ہوں, آپ اپنی تشریف لائیں, ہمارے بزرگ ہیں حاجی محمد رفیق صاحب اور حق باؤ کے ہمارے خوبصورت ساتھی, جو جس کا خوبصورت انداز بیان میں اسلام میں میں ملتقس ہوں. بالخصوص جتنے بھی علماء اہل مساجد ہیں ان سے التماس کرتا ہوں, یہ مجلس یقیناً حضور کے قرآن کی نسبت کی ہے, تو آپ بھی حضور کے منبر کے بھی وارث ہیں, قرآن کے بھی وارث ہیں, دین کے بھی وارث ہیں, اور آپ سے التماس کرتا ہوں بلا امتیاز جتنے بھی اہل مساجد ہیں ان سے التماس کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج کی زینت ہوں, علماء علماء میں جشتے ہیں. اور یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھیں, بڑے چھوٹے کی بات نہیں کہ شاہ صاحب نے تھنوں سے کیوں بلایا, یہ بات نہیں, اللہ کی قسم جس کو حضور کا مسئلہ بن جائے, یہ چھوٹی بات نہیں, سب سے بڑی بات ہے. آج اس فتنوں کے اس دور کے اندر اس کو کمزور جانا جاتا ہے, مسلط بھی وہی ہوتا ہے جنہیں ٹلا کے کمزور مانوی ہے. میں آپ کو حاضر اور رسول اللہ کی محبت کو حاضر ناظر سمجھ کر یہ کہنا چاہتا ہوں, رب کی قسم جو نبی کے دین کے وارث ہیں مسلح سے ہی ملتا ہے. آج وہ بچے جو قرآن کے حافظ بن گئے, میرے بابا جی کی خدمات علمی لحاظ سے قبلہ ڈاکٹر صاحب سے باتیں ہوتی رہی کہ الحمدللہ دیکھیں اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء بالواسطہ بلا واسطہ اسی مرد کلندر, اس مرد کامل جس نے ساری زندگی دین سکھایا ہے, قرآن پڑھایا ہے, علم دین بتایا ہے, اور آپ سب کو اس بات کی خوشی ہوگی کہ خدا کی قسم دنیا کا کوئی فرد, دنیا کا کوئی بھی بندہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے اور وہ اس کا دل یہ کہتا ہے کہ صدیوں سے اسلام بھی زندہ ہے, صدیوں سے مصطفیٰ کا قرآن بھی زندہ ہے. اے میں نہیں سینے کے زور سے سارے مل کے کہہ دے سبحان اللہ.
تھوڑا سا جذبہ دے اور میں جو کھڑے ہوئے ساتھی ہیں ان سے نماز کرتا ہوں اللہ کا واسطہ بہ جاؤں, کوئی گل نہیں, بارش سے کپڑے بدل جائیں گے. یہ مجلسیں جو حسن حضور کے صحابہ کا طریقہ جو بیٹھنے کا ہے اگر وہ زندہ کر دیں گے تو میں ایمان سے کہنا چاہتا ہوں رب کے فرشتے میرے بس دیکھو جی, رب کے فرشتے مالک سے یہ کہیں گے یا اللہ پانی نہیں آتا پیا سی مگر عاشق ہلنے نہیں, صدیوں بعد بھی حضور کے صحابہ کو اس محبت کو عمل کو ان لوگوں نے اس انداز سے زندہ کیا. بارش کی پرواہ نہیں کی تھی مگر قرآن کو بڑے خوبصورت انداز سے سنا ہے. دیکھیں آج بچوں کی سرمنی ہے, بچوں کی دستار بندی ہے, یہ وہ بچے ہیں جنہوں نے قرآن کی تکمیل کی ہے, جنہوں نے قرآن کو حفظ کیا. میں پڑھے لکھے ساتھیوں سے التماس کرتا ہوں, ایک چھوٹی دولت ہے لگتا میری غلطی سے چھڑی نہیں ہے, یہ چھوٹی دولت ہے. اگر جو مومن بن کے بیٹھا ہے جس کی توجہ میری بات کی طرف ہے وہ بولے یہ چھوٹی دولت ہے, بولو یہ چھوٹی دولت ہے, کیوں نہیں بولتے تو اسی اونچی آواز میں چھوٹی دولت ہے. اللہ کی قسم کہتا ہوں پتر کسی قوم سے بھی تعلق رکھتا ہو, امت مصطفیٰ کا یہ فرد کسی بھی قوم سے تعلق رکھتا ہو, شرط یہ ہے کہ اس کے لبوں پہ کلمہ محمدی ہو, شرط یہ ہے کہ حضور کی غلامی کا پٹا ہو, شرط یہ ہے کہ محمدی ہو, شرط یہ ہے کہ وہ دیندار ہو, شرط یہ ہے کہ قرآن پڑھنے والا ہو, شرط یہ ہے کہ دین سیکھنے والا ہو, شرط یہ ہے کہ حسن مصطفیٰ کی جھلک ہو. میرے بس تک کوئی ایمان سے کہنا چاہتا ہوں, میں ایمان اخلاص سے یہ کہنا چاہتا ہوں بھرے مجمعے کے اندر آج بچوں کی سرمنی کے موقع پہ یہ کہنا چاہتا ہوں اللہ کی قسم رب کی بارگاہ میں اس کی عزت ہے جس کے سینے میں قرآن کریم ہے. میں علماء کی طرف مخاطب ہوں, علماء کو مخاطب ہو کے پوچھنا چاہتا ہوں کسی بھی وقت فکر کے کسی عالم سے پوچھیں قرآن کے حافظ کی شان کتنی ہے. کرسیوں پہ بیٹھنے والے حافظوں کی طرف توجہ کر رہا ہوں, آپ کی توجہ کسی اور طرف ہے, اللہ کا واسطہ توجہ کرے. میں پوچھنا چاہتا ہوں علم سیکھنا چاہیے, علم سیکھنا چاہیے کہ نہیں سیکھنا چاہیے, بولے تھوڑا زبان سے سیکھنا چاہیے. علم جو بھی ہے وہ علم ہے, علم حاصل کرنا چاہیے, علم کو پڑھنا چاہیے, خواہ وہ عصری ہے خواہ وہ دینی ہے, مگر میں یہ ہاتھ اٹھا کر علماء حفاظ صوفیہ اور شاگرد رسول کے مجمع میں یہ کہنا ضرور چاہتا ہوں میرا سینہ خوش ہے اور میرے جسم میں چلنے والا خون اس جذبے اخلاص سے اس بات کی عکاسی کرتے ہوئے یہ جملہ لبوں پہ لاتا ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کا کوئی فرد کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو, کوئی بھی علم حاصل کرتا ہو مگر اس کے لیے بات نہیں, مگر میں حافظوں کو, میں قاریوں کو, عالموں کو, دین کے محافظوں کو, ختم نبوت کے سپاہیوں کو یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں میرے نبی نے آسمانوں کے راہی نے اللہ کے دلبر نے خاتم المرسلین نے حسنین کے بابے نے مکہ کے قبل یتیم نے آسمانوں کے راہی نے خاتم المرسلین نے عبد المطلب کے پوتے نے عبداللہ کے لگتے جگر نے آمنہ کے لال نے امت کے والی نے اللہ اکبر وہ حاشم کے چشم و چراغ نے یہ امت کو درس دیتے ہوئے صحابہ کے دلوں کو مضبوط کرتے ہوئے ایمان کو روشن کرتے ہوئے فرمایا جو قرآن سیکھنے جاتا ہے, قرآن پڑھنے جاتا ہے, جو علم سیکھنے جاتا ہے, علم پڑھنے جاتا ہے اس کے پاؤں کے نیچے فرشتے پر بھی جاتے ہیں. آواز دیا اللہ اکبر. میں یہ جملہ پھر کہنا چاہتا ہوں خدا کی قسم کہتا ہوں, اللہ کی قسم کہتا ہوں, واللہ پوری دنیا کے اندر عزت کے لائق ہے تو قرآن پڑھنے والا, ارے عزت کے لائق ہے تو علم سیکھنے والا, کوئی عزت کے لائق ہے اللہ کی بارگاہ میں تو وہ دین سیکھنے والا ہے, علم پڑھنے والا ہے. میں وسوق سے تمام مکاتب فکر کے علماء اور تمام سیاستدانوں کی حدیثوں کو پڑھنے کے بعد نتیجہ ان علماء کی زبانوں سے سنتے ہوئے یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں میرے نبی کی عزت کی قسم ہر عالم کہتا ہے, ہر قاری کے لبوں پہ یہ جملہ ہے, ہر مفکر یہ کہتا ہے, ہر محدث یہ کہتا ہے, صدیق کی اکبر کی زبان سے یہی جملہ ہے. نہیں بولو تو اللہ کی قسم, اچھی بولو سبحان اللہ اچھی,
عثمان غنی رضی اللہ کا یہی جملہ ہے، مولا کائنات کا یہی ہے، طلحہ بلال کا یہی ہے، اشرف بشرا کا یہی ہے۔ اگر مجھ سے پوچھے تو میں ایک جملہ دینا چاہتا ہوں، اگر جو بیٹھے ہیں حاضر دماغ و دل سے حاضر ہیں، میں ایمان سے کہنا چاہتا ہوں، میرے حسین بن علی نے مجھے کہا، خدا کی قسم سارے علم بندے کے مرنے کے بعد جدا ہو جاتے ہیں، سارے علم مرنے کے بعد مٹی کے اوپر رہتے ہیں، سارے علم مرنے کے بعد کتابوں میں رہ جاتے ہیں، مگر قرآن بندے کے ساتھ ہی جاتا ہے۔ اللہ اکبر، میں جذبہ رکھتا ہوں، میں دیندار ہوں، میرا باپ بھی دیندار ہے، میرا دادا بھی دیندار ہے، اور میں کلمہ پڑھ کے کہنا چاہتا ہوں، آج یہ شبق دینا چاہتا ہوں۔ پہلا سبق سنیے، ڈاکٹر صاحب کو یہی میسج ہوگا، خدا کی قسم کہتا ہوں، عقل پہ کجی ہے، ہمارے عقل پہ پردہ ہے۔ میں آج علماء سے مخاطب، آپ سب سے نہیں، آپ کی جوتی میرے سر کا تاج، جو حضور کا نوکر ہے میرے سے، اللہ اکبر، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، امام علماء توجہ فرمائیں، حافظوں کی طرح مخاطب ہوں جو قرآن کے قاری بن گئے، ایمان سے کہنا چاہتا ہوں، یہ وہ دولت ہے، میرے بل تکو جی اللہ کا واسطہ ہے، یہ وہ دولت ہے، خدا کی قسم یہ وہ دولت ہے، پھٹے پرانے کپڑے بھی ہوں، روٹی نہ بھی ہو، تب بھی حضور راضی ہو گئے، مالک راضی ہوگا۔ نعرہ تکبیر، بولیے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، عظمت قرآن، بولی عظمت قرآن، اونچی بولی عظمت قرآن، عظمت قرآن، عظمت قرآن، عظمت صاحب قرآن، مصباحی صاحب، علماء اہل سنت، مشائخ اہل سنت، علماء اہل سنت، مشائخ اہل سنت، علماء اہل سنت، مشائخ اہل سنت، عوام اہل سنت، نعرہ خلافت، مولد بولو نعرہ حیدری، علماء اہل سنت، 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 علماء اہل سنت۔ جب بڑے جن کا نام بھی بڑا ہو، جن کا پیار بھی بڑا ہو، تو سینا کو سبحان اللہ کے ٹھنڈے ہوئے بیٹھے ہو۔ اور یہ بات اس لیے کہنا چاہتا ہوں، ڈاکٹر صاحب نمبر رسول ہے، یہاں تصور جچتا نہیں ہے، بناوٹ جچتی نہیں ہے، مگر بلستائی صاحب کو میں کہوں گے اچھا ہے تو یقین مانے گا آپ کہیں گے مولوی مولوی سپورٹ کر رہا ہے، مگر میں نے ڈاکٹروں کو، انجینئروں کو، بالخصوص ساجد سرور صاحب اس کالج کے جو پرنسپل ہیں، کہیں گے شاہ جی مصباحی صاحب آ رہے ہیں، میں کہا جی کیوے نہیں، انہیں کہ شاہ جی پھر تو کیا بات ہے۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں صاحبوں، کسی کی نظر سے ہے یا لگتا تو سی سنی نہیں گیا، میں کہہ سکتا زمین کو میرا خیر، مگر میں کہنا چاہتا ہوں سننا ہے، میسج دیں گے، بچوں کی دستار بندی ہے۔ قبلہ ڈاکٹر صاحب، یہ میرے بابا جی حضور کے بڑے خوبصورت شاگردوں میں سے مفتی ریاضت قاضی صاحب، یہ ہے جی قاضی صاحب، مدرسہ انوار وسیع کی شاخ ہے، جہاں تقریباً 200 بچہ حفظ قرآن پڑھتا ہے، مقامی بچے حفظ قرآن پڑھتے ہیں، ایک ادارہ بچیوں کا ہے جہاں 200 بچی درس نظامی کی، وہ بھی یہ مفتی صاحب ہمارے ہی مدرسے میں پڑھے ہیں، بابا جی کے مرید الشاگرد ہیں، بوٹا صوفی عبد الغنی مسی صاحب بیٹھے ہوئے، ایسا خوبصورت بوٹا لگا ہوا ہے جو آج الحمدللہ میرے شہر کے باسکٹ بال ڈاکٹروں کے مختلف طبقات کے بچے، اس کے اس میں 30 بچوں نے قرآن حفظ کیا ہے، آج ان کی سرمنی ہے۔ نعرہ مار دو پگا کو آ کے کہ پھر ڈاکٹر صاحب کی گلا سنیے، نعرہ تکبیر، جنا من لیا منظور ہوئے، جڑے آکڑ گئے دور ہوئے، کوئی دوروں آ منظور ہوئی، کوئی نیڑے رہ گئی ہے لڑیاں۔ میں کہنا چاہتا ہوں یار من جا، سانو اتنے بٹھاؤ سی پہ جانے، ڈاکٹر صاحب ساجد صاحب تھی دلے ہوئے تھے، آؤ بابی دال چودھری مقبول صاحب نہیں ہوئے تھے، الحمد للہ نہیں جی آپ آئے، میں یہ بات لاوا دستار بندی کے لیے جی علامہ مفتی شفاق صاحب، اشتیاق صاحب، میں میری آپ مدد کریں گے الحمد للہ،
جی بچہ محمد کاشف بل چراغ دی جس کا تل مچ بل سے علی رضا بل محمد علی جس کا چک نمبر 15 سے سال لگے تیسرا بچہ ہے محمد علی رضا علی رضا ارشد بل محمد ارشد سادی صاحب آ جائیں نا تو تمہیں کھینچ کے لے آنا آ جاؤ جی بابا جی اگلا نام ہے جی محمد نبی اصغر بل محمد اصغر بلال امجد بل محمد امجد ریحان اکرم بل محمد اکرم حیدر عباس بل غلام محی الدین حافظ جی حیدر عباس بیٹا تھوڑا سائڈ تے ہو جاؤ محی الدین احسن رمضان بل محمد رضا سائڈ تے ہو جاؤ مووی حافظ علی رضا صاحب ایمان ندیم بل محمد ندیم سمیر انور محمد انور رحمان قاسم بل محمد قاسم بیٹا محمد زیشان بل چراغ بل چراغ دی حافظ محمد رافع جبار بل محمد جبار حافظ عبد الرحمن بل محمد صدیق محمد عثمان بل محمد خالد حافظ محسن فیاض بل محمد فیاض سیف علی حافظ سیف علی منیب علی بل اللہ دیتا حافظ محمد کاشف بل قاری عبد الرحمن حافظ محمد راشد بل قاری عبد الرحمن حافظ محمد فیضان منیر بل منیر احمد حافظ اسد نذیر بل نذیر احمد بچوں کو بھی بعد میں آپ گلے میں ہاتھ ڈالیں گے پہلے دستار بندی محمد حافظ محمد گلزار بل محمد سلمان سلطان حافظ محمد فرحان تبسم بل شبیر حسین حافظ محمد حافظ عبیس مزمل بل مزمل حسین چودھری محمد امجد گجر صاحب سے بھی التماس ہے وہ آگے تشریف لائے چودھری مقبول صاحب تشریف لائے راڑا صاحب بھی آ گئے ساری محبت کی ٹیم دے ہی تو لوگ ہیں چودھری مقبول صاحب چودھری زاہد خان صاحب اور راڑا اپنا ملک ساکب صاحب ملک آصف صاحب حاجی محمد رفیق صاحب شہباز خان سفر والے حاجی محمد احسان صاحب محمد سرور صاحب ہمارا حسن الحمد للہ علماء سارے تشریف فرما ہے آج ماچھی وال کی سب سے بڑی خوشی ہے ہم سب کے لیے کہ 30 بچوں نے قرآن حفظ کیا کہہ دے سبحان اللہ اچھی کہہ دو سبحان اللہ حافظ یار انور بل محمد انور ہے فیصل حسین حافظ فیصل حسین بل غلام مصطفیٰ حافظ محمد عمیر بل محمد یاسین حافظ عبد الرحمن بل شہزاد علی یہ بچے وہ ہیں جنہوں نے قرآن حفظ کیا ڈاکٹر محمد فاروق صاحب ان سے بھی التماس کرتا ہوں آگے تشریف لائے کیا بات ہے اللہ علیہ ادھر آ جاؤ جو حافظ رہ گیا ہے وہ اسٹیج کی زینت ہو یقیناً اس کی بھی دستار بندی کی جائے گی سبحان اللہ آج کی جن کی شب و روز محنت آج الحمدللہ اتنی خوبصورت ٹیم میں سمجھتا ہوں کہ ان کو داد دینی چاہیے نعرہ تکبیر
ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں اگر نہیں بیٹھیں گے میں بیان نہیں کروں گا، جو کھڑے ساتھی ہیں وہ نہیں بیٹھتے، وہ کہتے بیان دے نہیں دوں، آپ پیچھے آ جائیں، آ جائیں بھائی، بیان ہم نے سنا ڈاکٹر صاحب کا، تو بھی آسمان سے آواز کی آواز گونجے سیدھی گنبد خضرا جا رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب بھی مدینے جا رہے ہیں مدینے، اور یہ بتائیں کہ ماچھی بات ہزاروں میل دور ہونے کے باوجود بھی یا رسول اللہ آپ کی محبتوں سے وہ دور نہیں ہے، بولیے نعرہ رسالت، میرا ہاتھ میں کیا جنا چودھری ہے نہ اٹھا چکے جنا حضور کا غلام ہو چکے، نعرہ رسالت ڈاکٹر صاحب،